अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया व्लॉग। तो जनाब, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो बड़े साहब हैं, हमारे आर्मी चीफ हैं, वो करप्शन के ख़िलाफ़, स्मगलिंग के ख़िलाफ़ अहम इक़दामात करने वाले हैं। और सिर्फ वो गल्ले बातें नहीं थी, इक़दामात किए गए हैं। और जो चीनी की स्मगलिंग है उसकी रोकथाम के लिए टीम्स जो हैं वो तश्कील दे दी गई हैं। और अफ़गानिस्तान और ईरान के बॉर्डर्स पर जो इदारे हैं, खुफिया इदारे हैं, उनकी टीम्स बाकायदा तौर पर वहाँ खड़ी कर दी गई हैं। और इसके अलावा जो आज़ाद कश्मीर है, वहाँ पर जो कोहाला ब्रिज है, वहाँ पर भी चेक पोस्ट बना दी गई है। इसके अलावा पूरे मुल्क में जहाँ जहाँ चीनी की सप्लाई होती है उसकी चेकिंग की जा रही है और देखा जा रहा है कि कोई ज़ख़ीरा अंदोज़ी तो नहीं है, कोई स्मगलिंग तो नहीं है। और अगर स्मगलिंग हो तो फिर उनकी गिरफ्तारियां भी की जा रही हैं। और जो पंजाब हुकूमत है उसने भी एक रिपोर्ट पेश कर दी है। उनका कहना है कि जो चीनी की कीमत की जो प्राइसेस बढ़ी हैं उसमें ज़्यादा अमल दखल जो है वो लाहौर हाई कोर्ट का है। और लाहौर हाई कोर्ट के जो जज हैं शाहिद करीम साहब, उन्होंने 4 मई को इसके ऊपर सूबाई मामला करार देते हुए स्टे कर दिया था। और फिर इस स्टे को बढ़ाते गए और दोबारा 20 सितंबर तक इस पर स्टे किए रखा, जिसकी वजह से जो प्राइसेस हैं वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज़ होती रहीं। और जो मिल मालिकान हैं, जो ब्रोकर्स हैं और जो सट्टाबाज हैं, उन्होंने भरपूर फ़ायदा उठाया। और जो मिल मालिकान हैं वो इस टाइम चीनी की फ़ी किलो 100 रुपये प्रॉफिट पर सेल कर रहे हैं। और जो ब्रोकर्स हैं या जो सट्टाबाज हैं, उन्होंने इसी एक्सरसाइज के तहत 55 अरब से 56 अरब रुपए कमा लिए हैं। तो इनके ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। और ये जो क्या सराइयाँ फैलाने वाले लोग हैं, जो मोस्टली जो सट्टेबाज हैं या ब्रोकर्स हैं या बड़े अहम लोग हैं, उनके ख़िलाफ़ MPO 3 के तहत कार्रवाई की जाए। ये पंजाब हुकूमत ने सिफारिश की है और उन्हें गिरफ़्तार किया जाए। और ये जो चीनी की स्मगलिंग है इसको रोका जाए, क्योंकि ये जो सट्टेबाज और ब्रोकर्स हैं, इन्होंने जो बैक पर रखी हुई थी, बैकअप रखा हुआ था चीनी का कि आइंदा सालों में वो इस्तेमाल हो जाएगी, वो भी जो वेयर हाउसेस थे वो खाली हो चुके हैं। और ख़दशा है कि पाकिस्तान को चीनी ख़रीदनी ना पड़ जाए। इसी वजह से फिर आर्मी चीफ ने भरपूर एक्शन लिया है और चीनी की जो स्मगलिंग है उसको रोकने के लिए रातों रात ऐसे बड़े फ़ैसले किए हैं जिससे चीनी की प्राइस भी कम हो जाएगी और ये स्मगलिंग भी रुक जाएगी। और खुसूसी टास्क फोर्स भी तश्कील दी गई है। और इसके अलावा जो डॉलर का मामला था, मैंने आपको बताया था कि डॉलर की जो स्मगलिंग है उसकी रोकथाम के लिए भी जो आर्मी चीफ हैं वो कमिटेड हैं। और वो डॉलर की जो स्मगलिंग है उसको रोक कर ही रहेंगे। और उसके लिए भी टीम्स जो हैं वो तश्कील दे दी गई हैं। मनी एक्सचेंजर्स जो हैं उनके ख़िलाफ़ भी सख्त कार्रवाई की जा रही है। और पाकिस्तान के 2 बड़े मनी एक्सचेंजर्स हैं, उनके ख़िलाफ़ जब आज कार्रवाई हुई तो वो अपना सब कुछ छोड़कर फ़रार हो गए, क्योंकि वो ख़ुद जो डॉलर्स की स्मगलिंग है उसमें वो मुलव्विस थे। और कहा जाता है कि आर्मी चीफ जब कराची में बड़े बिजनेसमैन से और लाहौर में चैम्बर ऑफ कॉमर्स के लोगों से मिले तो उन्होंने ये कहा था कि आप ये भी ज़रूर देखें जब आप एक्शन लें कि आपके इदारे के लोग भी जो बलूचिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान बॉर्डर है वहाँ पर डॉलर्स की स्मगलिंग में मुलव्विस हैं। तो उन्होंने कहा था कि पहले जो कुछ हो गया वो हो गया, लेकिन अब मैं इस मामले को टॉलरेट नहीं करूँगा। जो भी कोई इसमें मुलव्विस पाया गया उसके ख़िलाफ़ भरपूर एक्शन लिया जाएगा। और ऐसा ही हो रहा है कि देखें, जो स्मगलिंग डॉलर्स की हो रही है वो पाकिस्तान से महंगे दामों जो ब्रोकर्स हैं वो डॉलर्स बेचते हैं, ख़रीदते हैं और फिर उसके बाद वो अफ़गानिस्तान स्मगल करते हैं। और हालत ये हो गई कि अफ़गानिस्तान भी अब पाकिस्तान को आंखें दिखाने लगा है कि पाकिस्तान में खुदा ना खास्ता कोई खाना जंगी हो सकती है। इसलिए अपने शहरियों को उन्होंने हिदायत जारी की हैं
کہ آپ پاکستان نہ جائیں کیونکہ وہاں کسی بھی ٹائم خانہ جنگی ہو سکتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جو افغانستان ہے ڈالر کی سمگلنگ کے باعث جو پاکستان سے ہو رہی ہے ان کی کرنسی مضبوط ہو رہی ہے اور پاکستان کی کرنسی جو ہے وہ ڈی ویلیو ہو رہی ہے. اور اب آرمی چیف اس معاملے کو ٹالریٹ نہیں کر رہے. اب بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ آرمی چیف نے ایک بیان دیا ہے کہ جو سیاستدان ہیں وہ اس ملک سے مخلص نہیں ہیں. اب یہ انہوں نے کہا ہے یا نہیں کہا ہے، لیکن اگر ہم صرف اسی پر ہی نظر ڈال لیں تو عوام کو تو ریلیف چاہیے ہے، وہ کوئی بھی دے. میں نے یہی بات ٹویٹر پہ بھی لکھی کہ عوام اس ٹائم سسک رہی ہے. عوام کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ کھانا کھا سکیں تو وہ بجلی کے بل کیسے دیں گے. اور عوام کو سیاستدان چاہے ریلیف دیں یا پھر آرمی چیف ریلیف دلوائیں، ان کے لیے تو وہی ہیرو ثابت ہوگا. تو اگر آرمی چیف یہ ریلیف دلوا سکتے ہیں تو اس سے اور بہترین بات کیا ہو سکتی ہے. اور عوام جو ہیں وہ سیاستدانوں کو الیکٹ کروا کر اس لیے ایوانوں میں لاتے ہیں کہ انہیں کوئی ریلیف ملے گا. وہ یہ سننے کے لیے نہیں ان کو لاتے ایوانوں میں کہ آپ صبر کریں اور ابھی مشکل وقت ہے اور IMF کے ساتھ ڈیل ہو رہی ہے تو اپنے خرچے کم نہیں کرنے، عوام پر بوجھ ڈالنا ہے. بجلی چوری ایک طرف KPK میں بھرپور طریقے سے ہو رہی ہے اور یہاں پہ پنجاب کے جو لوگ ہیں وہ ان کے بل بھرے جا رہے ہیں، اپنے بھی بل بھر رہے ہیں، ان کے بھی بل بھر رہے ہیں. یہ کوئی مذاق تو نہیں ہے، یہ کوئی تماشا تو نہیں ہے. یہ کیسا سسٹم ہے کہ ایک بندہ چوری کرتا ہے اور دوسرا بندہ اس کی چوری بھی بھر رہا ہے، اپنا بل بھی بھر رہا ہے. تو سیاستدانوں نے فی الحال عوام کو ایز سچ کوئی ریلیف دیا نہیں ہے معذرت کے ساتھ. اور جو سابقہ حکومت تھی، جو بجلی کے بل تھے، ان کو پتہ تھا کہ یہ بل جو اگست میں آئے ہیں وہ بھاری ہی آئیں گے، لیکن وہ اس وقت تک خاموش رہے. اور یہ میرے خیال سے اچھی بات نہیں تھی، چاہے وہ نون لیگ بھی ہو. عوام کو ریلیف دینا چاہیے تھا. اس کے بعد جو تھوڑا سا برا امپریشن پڑا وہ یہ پڑا کہ شہباز شریف صاحب لندن میں ہی بیٹھ گئے اور جو اسحاق ڈار صاحب ہیں وہ بھی لندن میں ہی بیٹھ گئے. معذرت کے ساتھ اچھا نہیں لگا. اور پھر خواجہ آصف صاحب کو ہی جو سابق وزیر دفاع ہیں ان کو یہ کہنا پڑا کہ عوام بہت زیادہ غصے میں ہے مہنگائی کی وجہ سے، اس لیے مہربانی کر کے جو شہباز شریف صاحب ہیں وہ پاکستان آ جائیں اور جو اسحاق ڈار صاحب ہیں وہ بھی پاکستان آ جائیں. شہباز شریف صاحب کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کو اوپر سے کسی نے کہا ہے کہ آپ پاکستان آئیں تاکہ معاونت کریں آپ جو ہم ایکشن لینے جا رہے ہیں. اور ایک چیز پر فیصلہ ہو گیا ہے کہ جو پاکستان ہے اس کو نو کرپشن زون بنانا ہے. اور الیکشن سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بڑے لوگوں پر انہوں نے ہاتھ ڈالنا ہے. عمران خان صاحب والا قصہ ایک الگ ہے، 9 مئی کے واقعات کا قصہ ایک الگ ہے، لیکن جو لوگ بھی کرپشن میں ملوث ہیں یا جو ڈالرز کی سمگلنگ میں ملوث ہیں یا جو بجلی کی چوری میں ملوث ہیں ان سب کے گھیرا تنگ ہونے جا رہا ہے. اور آپ نے دیکھا ہی ہے 2 دن پہلے ہی میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ ان سب کے خلاف کارروائی ہونے جا رہی ہے. تو اقدامات جو ہیں وہ شروع ہو چکے ہیں اور ڈالرز کی جو پرائس ہے وہ آٹومیٹکلی نیچے آنے لگے گی. اور جب ڈالرز کی پرائس نیچے آئے گی تو روپے کی ویلیو بڑھنے لگے گی اور روپے کی ویلیو جب بڑھے گی تو تبھی بجلی کے بلز میں کمی ہو سکے گی. ورنہ جیسے جیسے ڈالر اوپر جائے گا بجلی کی پرائس بھی اوپر جائے گی. اور میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ جو 55 روپے یونٹ اگست کے مہینے میں فی یونٹ چارج ہوا، اب وہ 58 روپے فی یونٹ چارج ہو رہا ہے. اور یہ جو اقدامات ہیں جنگی بنیادوں پر یہ آرمی چیف ہی کر سکتے ہیں. اور وہی بندہ یہ اقدامات کر سکتا ہے جو کسی کی ڈکٹیشن نہ لے، جو کسی مصلحت کے تحت نہ چلے، جو کلیئر ہو، جس کا ہاتھ صاف ہو، جس کا کرپشن میں کوئی کردار نہ ہو. تو آرمی چیف ایک ایسی شخصیت ہیں جو یہ اقدامات کر سکتے ہیں. اور جو سیاستدان ہیں وہ یہ اقدامات نہیں کر سکتے.
کیونکہ وہ مصلحتوں کا شکار ہوتے ہیں، انہوں نے اپنی سیاست بھی کرنی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ یہ اقدامات نہیں کر سکتے۔ کم از کم میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں یہ اقدامات نہیں ہو سکتے، کیونکہ یہاں پر پارٹیز کا اتحاد ہوتا ہے، ایک پر ہاتھ ڈالتے ہیں دوسرا ناراض ہو جاتا ہے، دوسرے پر ہاتھ ڈالتے ہیں تیسرا ناراض ہو جاتا ہے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ آرمی چیف جو ہیں وہ اپنے ادارے سے احتساب شروع کر رہے ہیں، اور انہوں نے کیا بھی ہے۔ 9 مئی کے واقعات دیکھ لیں، انہوں نے اپنے جو اعلیٰ افسران تھے ان کو انہوں نے برطرف کیا ہے۔ لاہور کے کور کمانڈر تھے سابق سلمان غنی صاحب، ان کو برطرف کیا انہوں نے کر کے دکھایا ہے، انہوں نے صرف باتیں نہیں کی ہیں۔ جو فیض حمید صاحب ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی ہونے جا رہی ہے۔ اور ایک اور اہم خبر کہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو چودھری پرویز الہی صاحب ہیں ان کے حوالے سے جو بھی کوئی سہولت کاری ہوگی اور ان کی رہائی کا حکم ہوگا کسی بھی کورٹ سے ہوگا تو وہ ہوا ہو جائے گا، اور ایسا ہی ہوا ہے۔ چودھری پرویز الہی صاحب کے حوالے سے ایک جو سماعت ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں ہوئی، اور جو امجد رفیق صاحب تھے جسٹس، ان کو ہٹا کر ملتان بینچ میں شامل کر دیا گیا کہ وہ ملتان بینچ کے کیسز سنیں گے 28 اکتوبر تک، اور پھر مرزا وقاص رؤوف صاحب نئے جج اس کیس کو سننے کے لیے تعینات کیے گئے۔ پھر مرزا وقاص رؤوف صاحب نے بھی وہی باتیں کیں جو جسٹس امجد رفیق صاحب نے کی تھیں، لیکن چودھری پرویز الہی صاحب کو پیش پھر بھی نہیں کیا گیا، اور پھر جو مرزا وقاص رؤوف صاحب ہیں انہوں نے جو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل تھے، اور اس کے علاوہ جو سیشن جج تھے اٹک کے، وہ تو عدالت میں پیش ہوا، ان سے استفسار کیا کہ جب آپ اٹک جیل پہنچے تو چودھری پرویز الہی صاحب کہاں پر تھے؟ انہوں نے کہا کہ جب میں پہنچا تو چودھری پرویز الہی صاحب تو موجود ہی نہیں تھے۔ اس وقت ایسا ہوا کہ چودھری پرویز الہی صاحب کو گرفتار کر کے ان کی جو صحت کا معائنہ تھا وہ کروانے کے لیے اسلام آباد میں پیمز ہاسپٹل شفٹ کر دیا گیا تھا۔ تو اگر آپ ریاست سے پنگا کریں گے تو پھر ریاست بھی آپ کے ساتھ ایسا ہی کھیل کھیلے گی۔ بہرحال چودھری پرویز الہی صاحب کو لاہور ہائی کورٹ میں پھر بھی پیش نہیں کیا گیا۔ واہ انہوں نے تڑیاں چھڑیاں لگائیں امجد رفیق صاحب کے بعد آنے والے جو جج ہیں مرزا وقاص رؤوف صاحب نے کہ میں اس افسر کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کروں گا، میں آئی جی اسلام آباد کے خلاف جو ہے میں توہین عدالت کی کارروائی کروں گا، اور کیوں نہ اب میں سی سی پی او اٹک اور ڈی پی او اٹک کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کا نوٹس جاری کروں۔ ان کے خلاف بھی انہوں نے توہین عدالت کے جو نوٹسز تھے وہ جاری کر دیے، اور جو سپرنٹینڈنٹ جیل اٹک تھے وہ تو عدالت میں پیش ہی نہیں ہوئے۔ انہوں نے کہا جی ان کو کوئی کام ضروری آ گیا تھا یاد تو وہ وہاں پر چلے گئے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ جو سپرنٹینڈنٹ جیل اٹک ہیں وہ ابھی اب لاہور ہائی کورٹ کی حکم پر عمل نہیں کر رہے، اور پھر اس کے بعد جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اہم سماعت ہوئی اور جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے چودھری پرویز الہی صاحب کے کیس کی سماعت کی، تو وہاں پر چودھری پرویز الہی صاحب کو ضمانت تو مل گئی، لیکن انہوں نے کوئی اتنا بڑا فیصلہ نہیں سنایا تھا۔ بہت سے لوگوں نے کہا جی کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے کوئی سہولت کاری کی ہے چودھری پرویز الہی صاحب کی، اور اسی وجہ سے ان کی ضمانت ہوئی ہے۔ میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں اس میں کہ انہوں نے کوئی سہولت کاری نہیں کی۔ ان کے پاس جو ایم پی او 3 کے تحت کیس تھا، یہ نظر بندی کا ہوتا ہے معاملہ، یہ کوئی اتنا بڑا کیس نہیں ہے، یہ کوئی کیس چوائس نہیں ہے، تو اس میں انہوں نے ان کی رہائی کر دی، لیکن انہوں نے کہا کہ یہ کوئی بیان نہیں دیں گے۔ لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا کہ چودھری پرویز الہی صاحب کو آئندہ کسی بھی کیس میں جب بھی آپ گرفتار کریں گے تو آپ اجازت لیں گے، ایسا کوئی انہوں نے کوئی ریسٹرکشن وغیرہ نہیں لگائی تھی۔ اور اسی وجہ سے پھر چودھری پرویز الہی صاحب کو رہائی کے بعد دوبارہ سے گرفتار کر لیا گیا، اور طارق محمود جہانگیری صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے اس لیے شکوک و شبہات کچھ لوگ پیدا کر رہے ہیں اور باتیں کر رہے ہیں کہ یہ جو ہیں یہ پرو پی ٹی آئی ہیں۔ پرو پی ٹی آئی نہیں ہے، وہ آزاد خیال جج ہیں، اور ایک ایماندار جج کے لیے ہمیں ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ طارق محمود جہانگیری صاحب عمران خان صاحب کے توشہ خانہ کیس کی ضمانت کے
बेंच में शामिल थे। डिविजनल बेंच था जो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब का और तारिक महमूद जहांगीरी साहब उसमें शामिल थे। और फिर उसके बाद बड़ी मुश्किल से जो इमरान खान साहब हैं उनकी 3 साल की जो सज़ा है उसमें उनको ज़मानत हुई। इससे ज़्यादा तो कुछ उन्होंने नहीं किया। वैसे भी तोशाखाना केस में इमरान खान साहब की 3 साल की जो सज़ा थी वो माइनर थी और उनको ज़मानत मिल ही जानी थी। मैंने शुरू दिन से आपको ये बात बताता है हूँ कि इमरान खान साहब को जेल वाली जो ज़मानत है वो मिल जाएगी। और लेकिन जो नाअहली है, मकसद तो था नाअहली का था और नाअहली तो उन्होंने कर डाली ना। और जो हुमायूं दिलावर साहब हैं उन्होंने मैक्सिमम इलेक्शन एक्ट के आर्टिकल 174 के तहत सज़ा सुनाई और इतनी सज़ा सुनाई कि इमरान खान साहब की नाअहली हो सके। 5 साल की नाअहली हो गई इमरान खान साहब की, और मुखालफिन को क्या चाहिए। और जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब हैं उनकी ज़मानत क्यों नहीं हो रही? चौधरी परवेज़ इलाही साहब को रियासत क्यों अपने पास रखने के लिए ख्वाहिशमंद है? चौधरी परवेज़ इलाही साहब से रियासत को कोई सरोकार नहीं है। रियासत को चौधरी परवेज़ इलाही साहब की कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि एक बोझ हैं चौधरी परवेज़ इलाही साहब। लेकिन मजबूरी ये है कि रियासत को चौधरी मोनिस इलाही चाहिए। उनकी लूटी हुई अरबों रुपए की जो अमाउंट है वो चाहिए, जो मनी लॉन्ड्रिंग करके वो एक स्पेशल जेट त्यारे के ज़रिए वो बाहर ले गए हैं, स्पेन ले गए हैं, तो वो अमाउंट उनको चाहिए है। और इसलिए वो चाहते हैं कि मोनिस इलाही वापस आकर गिरफ्तारी दे दें। और ये जो प्रेशर है वो असल में चौधरी परवेज़ इलाही साहब की जो अहलियाँ हैं और मोनिस इलाही की जो अम्मी है उन पर भी डाला जा रहा है। और पैगाम ये दिया जा रहा है कि मोनिस इलाही को वापस बुलवाएं, तभी फिर चौधरी परवेज़ इलाही साहब को हम छोड़ेंगे। मतलब ये है मोनिस दो, परवेज़ इलाही लो, वरना फिर जाओ। तो यही सूरत हाल दिखाई देती है। और लाइट जा चुकी है, इसलिए अब आपको मुझे दोबारा से इसी कम लाइट में ही बर्दाश्त करना पड़ेगा। बहरहाल हालात के साथ हमने चलना है। तो मेरा ये ख्याल है कि जो चौधरी मोनिस इलाही साहब हैं वो इतनी दौलत कमा चुके हैं कि वो अपने माँ बाप का भी, वालिदैन का कोई पास नहीं रखेंगे अगर उन्हें कहा भी जाए कि आप पाकिस्तान वापस आ जाएं। इंटरपोल के ज़रिए फिर आखिर यही हल हो जाता है कि वो पाकिस्तान वापस आ जाएं। और इसके अलावा और कोई हल मुझे नज़र नहीं आता। और इसके अलावा एक और अहम मामला कि जो इमरान खान साहब हैं वो साइफ़र केस में कैसे फंसे हैं, वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग मामला है। इमरान खान साहब ने तो जो किया, अपने आप को फंसवाया, वो एक अलग कहानी है। लेकिन बंदयाल साहब ने इमरान खान साहब को साइफ़र केस में फंसवाया है और ये केस इसी वजह से तेज़ी से रमा दमा है। और इमरान खान साहब का चालान जो है वो जब जमा होगा तो फिर ट्रायल शुरू होगा, और जो फिर अबुल हसना जुल्करनैन साहब हैं उनकी एहलिया भी ठीक हो जाएंगी और अबुल हसना जुल्करनैन साहब कोर्ट में भी आ जाएंगे। लेकिन जो बंदयाल साहब हैं उन्होंने इमरान खान साहब को कैसे फंसवाया? देखें, जो चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब हैं उन्होंने नैब तरमीम के हवाले से जो दरख्वास्त थी इमरान खान साहब की, जो अभी सुप्रीम कोर्ट में केस लगा हुआ है, और ज़बरदस्ती जो चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब हैं और जो जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के अलावा ये दोनों जजेस बज़िद हैं कि उन्होंने इस केस पर फैसला सुनाना है। सब लोग कह रहे हैं कि आप इस केस को छोड़ दें। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने बहुत समझाया, लेकिन बंदयाल साहब और जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब चाहते हैं कि वो इतने ईमानदार हैं कि वो ही इस फैसले को सुनाकर घर जाएं। और बंदयाल साहब ने ये कहा है कल के वो रिटायर होने वाले हैं, इसलिए वो रिटायरमेंट से पहले चाहते हैं कि वो इस पर फैसला सुना कर जाएं। असल में मामला ये है कि जो बंदयाल साहब हैं
وہ ایک غلطی کر بیٹھے ہیں۔ بندیال صاحب نے جو مئی کے مہینے میں 47 سماعتیں کی تھیں اس کیس کی، اور کہا تھا کہ اب فیصلہ محفوظ ہو جائے گا اور وہی فیصلہ سنایا جائے گا، لیکن حیران کن طور پر 15 اگست کو انہوں نے یہ کیس دوبارہ سماعت کے لیے مقرر کر لیا، یہ کہنے کے باوجود بھی ماضی میں کہ وہ فیصلہ سنائیں گے۔ اور جب ریاست نے یہ دیکھا کہ بندیال صاحب جو ہیں وہ نیب ترامیم کا جو کیس ہے وہ کھول چکے ہیں، اور 18 اگست کو انہوں نے سماعت کے لیے یہ کیس مقرر کر دیا۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ بڑی اہم تھی۔ بندیال صاحب پہلے جو ان کا اٹیک تھا وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب پر تھا۔ ان کو ڈکٹیٹ کرنا تھا کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے جو یہ فیصلہ ہے 5 سال کی جو نااہلی ہے، یہ فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے، کیونکہ حق دفاع تو ملا ہی نہیں۔ 5 دنوں میں ہمایوں دلاور کیسے فیصلہ کر سکتے ہیں؟ تو پھر یہ فیصلے کو ہی اڑا دیا جائے اور ہم 2 بجے تک انتظار کریں گے۔ اور پھر 2 نہیں بجے اور عمران خان صاحب کے اپنے 12 بج گئے اور سپریم کورٹ کے بھی 12 بج گئے، اور وہ سماعت دوبارہ نہیں ہو سکی سپریم کورٹ کی۔ کہا جاتا ہے کہ بندیال صاحب کے کان میں پھونک ماری گئی کہ اب اگر کچھ کیا تو پھر نتائج کے ذمہ دار بھی وہی ہوں گے۔ اور پھر اس کے بعد بندیال صاحب نے جو یہ نیب ترامیم کا معاملہ تھا، یہ کیس سننے کی وجہ یہ تھی کہ بندیال صاحب یہ چاہتے تھے کہ عمران خان صاحب کے جو اگلا ان کے جو کیسز تھے نیب میں لگے ہوئے تھے، القادر ٹرسٹ کیس اور توشہ خانہ کیس، اور وہ ان نیب کی ترامیم میں اس طرح کا فیصلہ دینا چاہتے تھے جس سے عمران خان صاحب کو فائدہ ہو اور عمران خان صاحب کی ان کیسز سے جان بچ جائے۔ 15 اگست کو بندیال صاحب نے یہ کیس سماعت کے لیے مقرر کیا، اور 15 اگست کو ہی یہ جب صورتحال ریاست نے دیکھی تو انہوں نے عمران خان صاحب کے خلاف سائفر چوری کیس میں FIA کے ذریعے جو ان کی انسداد دہشت گردی ونگ تھی، بڑا ایک تگڑا کیس بنا دیا، FIR بنا دی کہ ٹھیک ہے، آپ اگر نیب میں ہاتھ ڈالنے کی کوشش کریں گے، نیب پر اثر انداز ہونے کی کوشش کریں گے، تو پھر ہم سائفر کو پکڑ لیں گے۔ اور پھر راتوں ہی رات جو آفیشل سیکریٹ ایکٹ کے تحت کورٹ تھی، پاکستان کی پہلی کورٹ، وہ بنا دی گئی اور عمران خان صاحب کی باقاعدہ 15 اگست کو ہی گرفتاری ڈال دی گئی، اور ان کو جوڈیشل کر دیا گیا ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب کی اجازت سے۔ بلکہ FIA نے کہا جی ہمیں فزیکل ریمانڈ بھی چاہیے۔ ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب نے ان کو یہی کہا کہ آپ کیوں فزیکل ریمانڈ مانگ رہے ہیں، آپ کو جوڈیشل کر دیتا ہوں عمران خان صاحب کو۔ اور پھر عمران خان صاحب کو جوڈیشل کر دیا گیا، اور پھر پورے طریقے سے جب ضمانت ہوئی توشہ خانہ کیس میں تو پتہ چلا کہ عمران خان صاحب تو سائفر کیس میں پھنسے ہوئے ہیں، سائفر کیس میں ان کی ضمانت نہیں ہو سکتی کیونکہ عمران خان صاحب کا جوڈیشل ہو چکا ہے۔ تو یہ سارے معاملات ہیں۔ میں نے ایک ولاگ میں آپ کو یہ بتایا تھا کہ عمران خان صاحب جو ہیں یا بندیال صاحب ہیں، عمران خان صاحب کو بچانے کے لیے اگر وہ پلان A کو استعمال کرتے ہیں تو ریاست کے پاس پلان B ہے۔ بندیال صاحب پلان C یوز کریں گے تو ریاست پلان D یوز کرے گی، اور پھر ایسا ہی ہوا کہ یہ وہ معاملہ تھا جس کی وجہ سے بندیال صاحب نے عمران خان صاحب کو سائفر کیس میں پھنسا دیا، کیونکہ ریاست کو شک پڑ گیا تھا کہ یہ جو نیب ترامیم کا معاملہ ہے، عمران خان صاحب کو اگر یہ سیکیور کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس کیس میں، جو کہ وہ باضد تھے، اب باضد ہوں یا نہ ہوں، اب فیصلہ دیں جس طرح کا بھی دیں، ریاست نے کیڑا من لینا ہے۔ اور عمران خان صاحب کو وہ پرلے محلے کے کیس میں انہوں نے پکڑ لیا، اور مزید چلیں نیب میں سیل میں تو رہ جاتے، وہاں پہ کوئی زندگی بھی تھوڑی آسان ہو جاتی ان کی،
लेकिन वो साइफर केस में उन्होंने अटक जेल में ही उनको डाल दिया। और शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, वो भी जुडिशल हुए में हैं, और चौधरी परवेज़ इलाही साहब हैं, वो भी अटक जेल में। अब चौधरी परवेज़ इलाही साहब को हालात से तो नहीं लगता मुझे कि उनको भी छोड़ा जाएगा। बहरहाल देखते हैं कि क्या मामलात होते हैं। अगर पैसों का मामला होता तो परवेज़ इलाही साहब दे चुके होते। तो ये मामला जो है ये उनके साहबजादे का है। और इसके अलावा जो बंदियाल साहब हैं, अब वो जो नैब तरमीमी बिल है उसके ख़िलाफ़ जो इमरान खान साहब की दरख्वास्त है, और उन्हीं तरमीमी बिल के ज़रिए ही इमरान खान साहब को नैब से ज़मानत मिली है, और जो बुशरा बीबी हैं उनको भी ज़मानत मिली हुई है। उन्हीं उसी कानून से फ़ायदा भी ले रहे हैं और उसी को चैलेंज भी किया हुआ है। अजीब मेंटालिटी है, मुझे समझ नहीं आती। और बंदियाल साहब ये फ़ैसला देंगे, जो मेरी असेसमेंट है, कि जिन तरमीम के तहत इमरान खान साहब को फ़ायदा होगा वो बरकरार रखेंगे, और जिन तरमीम में मियाँ नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ साहब वगैरह को फ़ायदा हुआ, मई के महीने में हुआ, जो केसेस इनके ख़त्म हुए, तो ये उन तरमीम को उड़ा देंगे, उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला देंगे। तो मुकम्मल तौर पर नून लीग को पैक करने की कोशिश करेंगे। इस तरह का फ़ैसला दे सकते हैं। बाकी ये है कि नून लीग के साथ उनकी कोई मोहब्बत नहीं है, इमरान खान साहब के साथ मोहब्बत है उनकी। बाकी रिटायरमेंट के बाद वो कहते हैं कि वो खुशाब जाएंगे, वहाँ पर वो उनको प्लांट्स का काफ़ी शौक़ वगैरह हैं अभी वो खुशाब के। तो देखते हैं कि क्या आगे मुस्तकबिल होता है। लेकिन अगर एक जो रियासत है वो चौधरी परवेज़ इलाही साहब को नहीं छोड़ रही, छोटी सी एक बात है, तो फिर उनके जो सहूलतकार हैं उनको कैसे छोड़ा जा सकता है। वो सहूलतकार जिन्होंने चौधरी परवेज़ इलाही साहब को सहूलतकारी करके गलत तरीके से 63 एक ही गलत तशरीह करके, जिसमें बंदियाल साहब भी शामिल थे, जस्टिस इजाजुल हसन साहब शामिल थे, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब शामिल थे, जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब शामिल थे। गलत तशरीह के ज़रिए चौधरी परवेज़ इलाही साहब को CM पंजाब बनवाया, और जो हमज़ा शहबाज थे उनको फारिग करवाया। तो वही सहूलतकार हैं। तो फिर कैसे रियासत ऐसे सहूलतकारों को माफ़ कर सकती है, और उन सहूलतकारों को जो 9 मई के वाक़यात में भी मुलव्विस हों, पूरा एक प्लान हो कि इमरान खान साहब जो हैं वो उनके जो लोग हैं वो खाना जंगी करवाएंगे मुल्क में, और फिर आर्मी चीफ़ को कहा जाएगा कि थैंक यू वेरी मच, और फिर उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट है वो इंटरवीन करेगी फौरी तौर पर, और आर्मी चीफ़ को फारिग करा दिया जाएगा। तो फिर आर्मी चीफ़ कैसे इन बातों को भूल सकते हैं। और जब बगावत नाकाम हो जाती है तो फिर बहुत बुरा होता है। तो जनाब अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह ताला हम सब पर अपना रहम करम फरमाए। मंसूर अहमद कुरैशी को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।